بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا، كيف حالكم؟ ٹھیک ہوں گے؟ خیریت سے ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ آپ کو ٹھیک رکھے، خوش رکھے، ہنستے مسکراتے رہیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو الویز ہے پہ رکھے. میری تمام بہنیں ٹھیک ہوں گی، خوش ہوں گی، اپنے گھروں میں آباد ہوں گے. اللہ تعالیٰ سب کو خوش و آباد رکھے، اپنے بچوں میں ٹھیک رکھے، اپنے بچوں کی زیادہ سے زیادہ خوشیاں دیکھنے نصیب فرمائے. فرینڈز، آج کے ویڈیو میں بہت ہی زبردست بیوٹیفل ڈریسز لے کے آئے ہیں. یہ بھی ڈریسز ہیں، بہت ہی یونیک ڈریسز ہیں. انجوائے کیجیے گا ہماری ویڈیو کو، ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک انجوائے کیجیے گا اور آتے رہیے گا ہمارے چینل میں. ڈریس فیشن پر ہر طرح کی ویڈیوز آپ کو ملیں گی، نئے نئے آئیڈیاز کے ساتھ. گائز، بہت ہی زبردست کنٹراسٹ ہیں، بیوٹیفل ہیں، ون بائی ون ہیں. بہت ہی زبردست بیوٹیفل راس ہیں، بیوٹیفل کلر ہیں، بیوٹیفل ڈیزائنز ہیں، بہت ہی زبردست پرنٹڈ ہے. گائز، انجوائے کیجیے گا ہماری ویڈیو کو، ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک انجوائے کیجیے گا اور آتے رہیے گا ہمارے چینل میں. نوٹیفکیشن پر ہر طرح ویڈیوز آپ کو ملیں گی، نئے نئے آئیڈیاز کے ساتھ. گائز، اگر آپ ہمارے چینل پر نہیں ہوئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا، ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا اور کمنٹ میں بتاتے رہیے گا ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی، تاکہ آنے والی ویڈیو ہم آپ کی چوائس کے مطابق لا سکیں. گائز، ہمیں آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا. اب ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.